اللہ کی مرضی بھی پیغمبر کی رضا بھی اللہ کی مرضی بھی پیغمبر کی رضا بھی عیسیٰ نہ فصدر دے موسیٰ اصحابی داؤد کی لے یوسف ایکن آبی کبابی بے تابی یعقوب کی آدم کی دعا بھی قرآن میں انسانی شیاطین بھی جن بھی قرآن کی آیات میں رادے بھی ہے دن بھی قرآن معاون بھی مداوا بھی مدد بھی مسند بھی محمد کی سند بھی قرآن خود احکام بھی حاکم بھی حکم بھی قرآن محمد کی صداقت کا پرم بھی نبی نبی یا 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 تنویر مجسم کوئی نہیں اے ختم رسالت تیرے سوا محبوب تو عالم کوئی نہیں مہمان ہوئے اللہ کے تم نبیل امین کو پلکوں سے مل مل کے نبی کو جگاتے ہیں جلدی سے چلو یا سرور دی اللہ تمہیں بلواتے ہیں دوست جامع نورانی اس ماہ خود پہناتے ہیں انداز کو مٹ مٹ جاتے ہیں اور اپنی جبا بدلاتے ہیں مہمان ہوئے اللہ کے تم یہ جن ملک بن جانت ہے